اس ریاست سے گئی، لیکن اس کے بعد سے جو حالت مسلمانوں کے تعلق سے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، خاص طور سے ہم نے جو مطالبہ شامل کیا کہ اس ملک کے اندر ایک سا سیوی کوڈ آنے کی حکومت جو پالیسی بن رہی ہے، جو کوشش کر رہی ہے، پرست کر رہی ہے، ہمارا یہی مطالبہ ہے اس سرکار سے کہ مسلمان سب برداشت کر سکتا، مسلمان اپنے قدم کے اوپر تلوار اگر رکھ ہوا بھی جائے وہ برداشت کر سکتا ہے، لیکن مسلمان اپنی شریعت کے اندر مسلمانوں کے